سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 36 اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ کوئی بھی مومن مرد وَلَا مُؤْمِنَةٍ مومنہ عورت اس کے لئے صحیح نہیں ہے اِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ عَمْرًا جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جائے اللہ کا فیصلہ آ گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آ گیا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ کہ اس معاملے میں اختیار باقی رہے مطلب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آنے کے بعد ہمارے پاس اختیار ہی باقی نہیں ہے کہ ہاں دیکھوں گا سوچوں گا نہیں اگر پتا چل گیا کہ یہاں پر فلاں عالم صاحب جو بات بتا رہے ان کے پاس دلیل اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے تو ہمارے لئے اختیار ہی نہیں ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آگئی اَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ کہ اس معاملے میں ان کے پاس کوئی اختیار باقی ہو مطلب کہ جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ گیا نا اب وہاں پہ ہمارے پاس چوائس نہیں ہے کہ میں سوچوں میں دیکھوں میں نہیں میں تو ان کا ماننے والا ہوں نہیں نہیں میں یہ ہوں میں حنفی ہوں میں شافی ہوں میں مالکی ہوں میں حملی ہوں نہیں ہم سب پیروی کس کی کر رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کر رہے ہیں اگر کسی معاملے میں ججمنٹ مل گیا ہاں نہیں ملا ہے آدمی تحقیق کر رہا ہے وقتی طور پر کسی بات کو زیادہ معتبر سمجھ رہا ہے ہم اس کے بارے میں بات نہیں کر رہے ہیں ہم یہ کہہ رہے ہیں جب کسی بھی معاملے میں اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ مل گیا اب اختیار نہیں ہمارے پاس کہ ہم دیکھیں یا سوچیں